أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد لا يغرنك لا ہماری زبان کا کلمہ یہ تو فعل مضارع کی علامت ہے آخر پہ کاف تو مخاطب کی علامت ہے نون جو داخل کیا گیا ہے آخر پہ سکیلہ جس کے اوپر شد لگی ہوئی ہے یہ تو یقیناً یقیناً کے معنوں میں آ گیا غرہ یا غرو کہتے ہیں دھوکے میں ڈالنا لا یغرن کا یقیناً یقیناً تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے تو کلوبا ادھر ادھر آنا جانا چلت پھرت ان کا بھاگ دوڑ لا یغرن کا تکلوبا یہ بھاگ دوڑ ان کی سعی اور ان کی کوششیں اللہ زین کافرو جن لوگوں نے کفر کیا فی البلاد بلاد بلد کی جمع ہے بلاد ملکوں کے اندر اے نبی دنیا کے ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کی یہ چلت پھر تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈالے ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام